बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, अगर हम पाकिस्तान की सियासत की बात करें तो ये कहना बिल्कुल हक बजानिब होगा कि पाकिस्तान की सियासत न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर या ख़ित्ते के अंदर बल्कि दुनिया भर में एक मजाक बन कर रह गया है। पाकिस्तान में इस वक्त जो हैंडलर्स हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट है, सियासी जमातें हैं या पाकिस्तान के मुक़्तदर जो इदारे हैं जिसमें अदलिया भी शामिल है, इनके सामने पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ एक ही खेल खेला जा रहा है और वो खेल है मुफाद का। वो खेल है ज़ाती अपनी अना का। वह यहाँ पे इस वक्त अगर हम देखें तो किसी किस्म की कोई कानून की हुक्मरानी नज़र नहीं आ रही, कोई ऐसा इदारा नहीं नज़र आ रहा जिसकी यहाँ पे कोई ग्रिप हो या जो इदारों को या लोगों को या सियासतदानों को किसी एक प्लेटफार्म पे जमा कर सके। अफसोस भी इस बात का होता है कि वो लोग जैसे जिसे कहते हैं कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ऐसे ऐसे क्रिमिनल लोग, ऐसे ऐसे करप्ट लोग जो ख़ुद सारी ज़िंदगी अपनी करप्शन छिपाने के लिए इस मुल्क में आते हैं, फिर यहाँ से चले जाते हैं, फिर भाग जाते हैं, और जब उनके ख़िलाफ़ कोई केस बनता है या कोई ऐसा केस सामने आता है तो वो उसको क्लियर करने के बजाय या उसको सामना करने के बजाय मुल्क छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन जब वो वापस आते हैं तो फिर ये बयान देते हैं कि जी हम इस मुल्क के बासी हैं या इस मुल्क में हमारा जीना मरना है और हम यहीं आए हैं। सलमान शहबाज का हालिया जब पाकिस्तान में वो आया, किस तरीके से आया और आने के बाद उनके जो भाषण हैं वो जब सुनते हैं तो हंसी आती है। ऐसा लगता है कि वो एक ऐसे अजीब से लतीफ़े सुना रहे हैं। साहब बहादुर इस मुल्क से अपनी करप्शन को फेस न कर सके, उन पे नैब के हवाले से केसेस थे, मनी लॉन्ड्रिंग थी, करप्शन थी और अरबों खरबों के हिसाब से उनके ऊपर इल्ज़ामात थे, और वो 4 साल इस मुल्क से भागे रहे। और फिर उनके वालिद मोहतरम ने ज़बरदस्ती इस मुल्क पे कुछ इस्टेब्लिशमेंट और हैंडलर के ज़रिए कब्ज़ा किया। रिजीम चेंज के नाम से उनके वालिद साहब यहाँ पे हुक्मरान बने। फिर उन्होंने आकर तमाम वो नैब के इदारे को मिलिया मेट किया, उसको ज़ीरो कर दिया, अपने केसेस ख़त्म किए, अपने भाई के केसेस ख़त्म किए, अपने बेटों के केसेस ख़त्म किए और अपनी जमात के तमाम वो केसेस जिसमें वो फंसते थे वो ख़त्म करके फिर अपने बेटे के लिए राह हमवार की। पाकिस्तान आए सलमान शहबाज साहब और आकर यहाँ पे ये बयान देने लगे कि हम इस मुल्क में हमारा जीना मरना है। ये सुनकर तो हंसी आती है, लतीफ़े से ये बात कम नहीं है। फिर अगला बयान देते हैं कि इमरान खान करप्ट है, उसकी करप्शन को हम बेनकाब करेंगे और उसको सज़ा दिलवाएंगे। ये उससे भी बड़ा मजाक है। और फिर जब वो ये कहते हैं कि मैंने अदालत के सामने अपने आप को पेश किया और मैं हाज़िर हो गया हूँ अपने जो केसेस थे उनका सामना करने के लिए, इससे बड़ा झूठ मेरा ख्याल में तारीख़ में कोई नहीं हो सकता कि 4 साल आप छुपे रहे, 4 साल आप यहाँ से भागे रहे और आपके वालिद मोहतरम ने आपके लिए राह हमवार की, वो तमाम केसेस ख़त्म किए जिन जिन में आप फंसते थे, आपके ताया जान फंसते थे, आपके वालिद साहब फंसते थे, वो तमाम चीज़ें ख़त्म करके नैब से फिर आप यहाँ आए और आकर आप भाषण देते हो, 22 करोड़ आवाम की बात करते हो, इस मुल्क की तरक्की की बात करते हो, इस मुल्क और इस कौम की बेहतरी की बात करते हो। 70 सालों से आप और आपका ख़ानदान इस मुल्क पे हुक्मरान रहा, आप बाकी जमातों के साथ मिलकर इस मुल्क को लूटते रहे। इस्टेब्लिशमेंट और दीगर जो इदारे थे, मुक़्तदर हलके थे, उनके साथ मिलकर आपने इस अवाम का खून निचोड़ कर उनको अपने मुफाद में इस्तेमाल किया। एक एक पाई जो थी वो यहाँ से करप्शन करके आप मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर लेके, आपके एहसास से बाहर हैं, आपका मुफाद बाहर है, आपके रिहाइश बाहर है, आपके फ्लैट बाहर दूसरे मुल्कों में यूरोप में हैं और आप यहाँ आकर हुक्मरानी की बात करते हो। आप इमरान खान की करप्शन की बात करते हो, जिसका जीना मरना यहाँ है, जिसका सारे एहसास इस मुल्क में हैं, जिसको गोलियाँ लगी और वो इस मुल्क से बाहर इलाज करवाने नहीं गया, जो यहाँ पे उसके ऊपर दर्जनों नहीं सैकड़ों उसके ऊपर एफआईआर काटी गई हैं, झूठे केसेस बने हैं, वो यहाँ पे सामना कर रहा है। और आप सारे, क्या मीडिया हाउसेस, क्या साफ़ी, क्या इस्टेब्लिशमेंट, क्या अदालतें
ایک توشہ خانہ کو لے کر بالکل جسے کہتے ہیں کہ پری پلان نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں اور اس میں اس کو نائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نائل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے. جائے پاکستان چلتا ہے تب بھی ٹھیک، نہیں چلتا تب بھی ٹھیک. عام آدمی جو اس ملک میں رہ رہا ہے اس کے پاس دو ہی راستے ہیں، یا موت ہے یا پھر وہ ملک چھوڑ کر یہاں سے بھاگ جائے گا. لیکن سلمان شہباز اور ان کے ساتھ ان کے بیٹھے ہوئے وہ غلام، امریکن غلام، نیب سے جو سزا یافتہ ہیں، اپنے کیسز ختم کرنے کے بعد یہ بیان دیتے ہیں میڈیا پہ آ کے کہ ہم اس ملک کو بہتر کریں گے اور ہم اس ملک کی بہتری چاہتے ہیں. یہ اس سے بڑا مذاق نہیں ہو سکتا. اس سے بڑی کوئی بھیانک جسے کہہ سکتے ہیں کہ عوام کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہو سکتی. یہ مجھے صرف اس بات کا دکھ ہوتا ہے کہ ہماری وہ عدالتیں، وہ چیف جسٹس صاحب، وہ بڑے بڑے ججز صاحب جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے پاس طاقت ہے، جن کے پاس آئین ہے، جن کے پاس قانون ہے، جن کے پاس دلیلیں ہیں، جن کے پاس ثبوت ہیں، وہ بھی خاموش ہیں. اور شاید وہ اس لیے خاموش ہیں کہ وہ بھی اس جو حمام ہے اس میں وہ بھی ننگے ہیں. اگر وہ ننگے نہ ہوتے تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ حمزہ شہباز ہو، سلمان شہباز ہو، شہباز شریف ہو، میاں صاحب ہوں، یا ان کے داماد ہوں، یا ان کے سمدی ہوں، یا ان کے رشتہ دار ہوں، وہ جو بھی ہو ان سے ریلیٹڈ جتنے بھی ہیں، کوئی ایک شخص ایسا نہیں جس نے اس ملک کو لوٹا نہ ہو، جس نے کرپشن نہ کی ہو، جس نے کمیشن نہ لیا ہو، جس نے اس ملک کی پائی پائی جو گروی نہ رکھی ہو. اور وہ یہاں پہ اس وقت حکومت کرنے کی بات کر رہے ہیں، یہاں پہ صاف اور شفاف نظام لانے کی بات کر رہے ہیں. اگر یہ سارے اپنے گریباں میں دیکھیں، یہ میڈیا کے جو صحافی ہیں، یہ جو لفافہ نہیں بلکہ بریف کیس کہنا چاہیے، جو صرف اور صرف اس لیے اپنے میڈیا چینلز پہ بیٹھتے ہیں کہ آپ نے نیریٹو بلڈ کرنا ہے اور عمران خان کے خلاف سب کچھ کرنا ہے. میرا صرف ایک ہی سوال ہے ان تمام اداروں سے، ان تمام ہینڈلر سے، ان تمام جو بیانیہ بلڈ کرتے ہیں ان لوگوں سے، کہ آپ یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ توشہ خانہ میں سے اس سے پہلے ماضی میں پیپلز پارٹی کیا کیا نہیں لے گئی، نون لیگ کیا کیا نہیں لے گئی. یہاں تو زیورات تک گھر لے کے گئے ہیں لوگ. یہاں سے تو کیا کیا چیز اس ملک سے انہوں نے چوری نہیں کی، لوٹی نہیں. ایک توشہ خانہ کی گھڑی جو پروسیس کے تحت لی ہے اس نے، اور اس کو اس میں کیس کر کے آپ اس کو نائل کرنے کی کوشش کرتے ہو. اور ساتھ یہ کہ جی ہم صاف ہو گئے، ہم شفاف ہو گئے، ہم دودھ کے ناہے ہو گئے. آپ اگر اتنی ہمت ہے تو نیب کو ختم نہ کریں، وہ شکے واپس جاری رکھیں. اگر آپ واقعی سچے ہیں، آپ کرپٹ نہیں ہیں، تو آپ اوریجنل طور پہ عدالتوں میں اپنے ثبوت پیش کریں اور یہ ثابت کروائیں کہ ہم نے یہ ہمارے اوپر الزام تھا. ڈیلی میل کے حوالے سے ایک صرف شک جس میں ڈیلی میل نے یہ لکھا کہ نیب کے حوالے سے جو ہم نے الزام لگایا تھا، یعنی نیب کے کیسز چل رہے ہیں شہباز شریف کے، میاں صاحب کے، تو بعد میں نیب ظاہر انہوں نے ختم کر دی، اپاہج کر دی، لولی لنگڑی کر دی، کیسز سارے ختم کر دیے. تو نیب نے یہی بیان دینا تھا جی کہ ہمیں ان بہادران کے اور اس ملک کے جو رئیس ہے، جو خدا ہیں، ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ملا. اس شک کو یا اس بیانیے کو، اس نقطے کو ڈیلی میل نے یہ لکھا کہ نیب کے حوالے سے ہم نے جو بیان دیا، ہمارے پاس وہ ثبوت، کیونکہ نیب خود انکار ہو گیا، وہ نکل گیا یہاں سے، تو اس پہ ہم اپالوجائز کرتے ہیں. لیکن انہوں نے یہ بیان اس کو بلڈ کر کے تمام جو میڈیا چینل ہیں ان کو خرید کر یہ بلڈ کروانے کی کوشش کی کہ یہ دودھ کے نائے ہو گئے. یار آپ برطانیہ کی عدالت سے جو بیان آتا ہے یا امریکہ سے آتا ہے اس پہ آپ خوش ہو جاتے ہو. پاکستان کے اندر کیا نہیں ہو رہا، اعظم سواتی کے ساتھ کیا نہیں ہو رہا، کسی کو نہیں پتہ. ارشد سیب کس نے قتل کیا، کسی کو نہیں پتہ. صابر شاکر کو کیوں باہر رہنا پڑتا ہے، وہ کیوں نہیں آ سکتے اس ملک میں. اس کے علاوہ جو دیگر صحافی ہیں وہ اپنے زندگی مشکل سے گزار رہے ہیں، کیا کسی کو نہیں پتہ. جو جہاں پہ حق اور سچ کی بات کرتا ہے اس کو مارنے کی کوشش کی جاتی ہے. مراد سعید کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کس طرح سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، کیا کسی کو نہیں پتہ. اس ملک میں سیاست صرف وہی اسی کا حق ہے جو بدمعاشی کر سکتا ہے، جو یہاں پہ گن پوائنٹ پہ لوگوں کو مار سکتا ہے، جو خرید سکتا ہے، جو امریکہ کے کہنے پہ چل سکتا ہے، جو IMF کی بات مان سکتا ہے. شاید سیاست اس ملک میں اسی کا حق ہے. آنے والے وقت میں اس ملک کا، پہلے تو ہم یہ کہتے تھے کہ فلاں شخص کا مستقبل کیا ہوگا، اب پیپلز پارٹی کا یا نون لیگ کا نہیں،
پی ٹی آئی کا نہیں، عمران خان کے مستقبل کی بات نہیں کرتے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس ملک پاکستان کا مستقبل کیا ہوگا، یہ کس ڈگر جائے گا، یہ کس کے ہاتھ اب بکے گا۔ اگر یہی پی ڈی ایم، یہی ہینڈلر، یہی اسٹیبلشمنٹ، یہی عدلیہ رہی تو پھر اس ملک کا خدا حافظ۔ 90 لاکھ تک پاکستانی اس وقت تک اس ملک کو چھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں سے 7 لاکھ جا چکے ہیں۔ 90,000 ایسے پاکستانی ہیں ابھی ریسنٹلی 8 مہینے کے اندر جو پڑھے لکھے ہیں، ہنرمند ہیں، وہ اس ملک کو چھوڑ چکے ہیں۔ آنے والے وقت میں یا تو اس ملک میں غریب مرے گا، اور یہ جو ہینڈلر ہیں، یہ جو چند خاندان ہیں، یہ جو سینکڑوں قسم کے لوگ ہیں، یہ جو کرپٹ لوگ ہیں، یہی شاید اس ملک کے مالک بنے۔ اگر یہی رہے تو پھر یہ غریب یا مر جائے گا یا اس ملک کو چھوڑ دے گا۔ اس ملک کا مستقبل کیا ہوتا ہے، اس ملک میں بسنے والے عام آدمی کا مستقبل کیا ہوتا ہے، یہ آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ تاریخ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اور یہ ہینڈلروں پہ ہمیں کوئی امید نہیں، ان اداروں پہ ہمیں کوئی امید نہیں، کیونکہ جو امیدیں تھیں وہ ساری اب آہستہ آہستہ دم توڑتی جا رہی ہیں۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔